सुनो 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 कुरान की कहानियाँ, रहमान की निशानियाँ, किस्से अम्बिया के सुनाए खुद खुदा ने, सुने जो भी जिन्नो इंस पाए वो आसानियाँ। सुनो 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 कुरान की कहानियाँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत ही प्यारे हंसते मुस्कुराते साथियों, सिलसिला कुरानी कहानियों में खुशामदीद, जहां आप सुनते हैं रोज़ाना रंग बरंगी नई पुरानी हंसती हंसाती सीखती सिखलाती सच्ची ख्याली तारीख़ी कुरानी मज़ेदार कहानियाँ। आज हम आपके लिए लाए हैं 21वें सिपारे से एक कहानी। 21वें सिपारे में एक सूरत है जिसका नाम है सूरह लुक़मान। क्या आपने सुना है कि कभी कोई नबी गुजरे हैं जिनका नाम लुक़मान था? नहीं, इसलिए कि हज़रत लुक़मान अल्लाह ताला के नबी नहीं थे, बल्कि एक नेक आदमी थे और अल्लाह ताला को वो इतने पसंद थे कि अल्लाह ने उनके नाम से कुरान में एक सूरत भी रख दी और वो जो अच्छी बातें किया करते थे वो सारी बातें भी हमें बता दी। हज़रत लुक़मान को लोग कहा करते थे कि वो बहुत हकीम है और हिकमत वाले हैं। हिकमत का क्या मतलब होता है? हिकमत का मतलब होता है सही जगह पे सही बात करना। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि हम बात तो सही कर रहे होते हैं मगर वो जगह नहीं सही होती, और बाज़ औक़ात जगह सही होती है मगर हमारी बात गलत होती है। हिकमत अल्लाह ताला की वो नेमत है जो सालिहीन और अल्लाह के पसंदीदा बंदों को इनायत हुई है। इसका मानी होता है अक्लमंदी, ज़हानत, दानाई, फ़हम व फ़रासत, समझदारी। आप जानते हैं ना, अल्लाह ताला की एक सिफ़त भी है अल हकीम। अल हकीम का मतलब है बहुत हिकमत वाला, दाना भी और बीना भी। इसी तरह अल्लाह ताला ने कुरान मजीद को कुरान अल हकीम भी कहा है, यानी कि हिकमत वाली किताब। अब सुनते हैं हज़रत लुक़मान के बारे में। हज़रत लुक़मान के बारे में हमें थोड़ी सी बातें मिलती हैं और बहुत ज़्यादा तफसील नहीं मिलती, क्योंकि सूरह लुक़मान में अल्लाह ताला ने हमें वो वाली बातें बताई हैं जो वो अपने बेटे से किया करते थे। हज़रत लुक़मान एक हबशी ग़ुलाम थे। वो नोबा के रिहायशी थे। अब नोबा कहाँ पे है? नोबा का इलाक़ा मिस्र के जुनूब और सूडान के शुमाल में वाक़ है, और आप पेशे के एतबार से बढ़ई थे। बढ़ई का मतलब जानते हैं? जो लकड़ियों से चीज़ें बनाते हैं। कहते हैं कि आप पस्ता कद यानी कि छोटा कद था और ऊंची नाक वाले, मोटे होंठ वाले थे। हज़रत लुक़मान किसी बड़े घराने के अमीर और बहुत ज़्यादा कुंबे वाले नहीं थे। हाँ, जो बात उनमें थी कि वो बहुत ही अच्छी भली आदतों के मालिक थे, खुश अखलाक थे, खामोश थे, गौर व फिक्र करने वाले, गहरी नज़र वाले, दिन को नहीं सोते थे, सुबह सुबह उठ जाते थे, लोगों के सामने थूकते ना थे और कोई ऐसा काम ना करते थे जो लोगों को बुरा लगे, फजूल कामों से दूर रहते थे, बहुत ज़्यादा नहीं हंसते थे मुँह फाड़ फाड़ के, और जो भी बात करते वो बेकार बात नहीं होती थी, हिकमत से खाली नहीं होती थी, काम ही की बात होती थी। बहुत सब्र वाले थे। हज़रत लुक़मान को अल्लाह ताला ने बहुत से बच्चे दिए मगर वो सब के सब फौत हो गए, मगर हज़रत लुक़मान कभी भी रोते नहीं थे। वो कहते थे ये अल्लाह ताला ने मुझे दिए हैं, अल्लाह ताला ने ही वापस ले लिए हैं। वो बादशाहों और अमीरों के पास इसलिए जाते थे कि उनको अच्छी बातें बता सकें। एक मर्तबा एक नेक शख्स सईद बिन मुसैयब, जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी थे, उन्होंने एक सयाह हबशी ग़ुलाम को कहा
کہ اپنی رنگت کو حقیر نہ جانو. اگر کسی کا رنگ گہرا ہے تو اس کو برا مت سمجھو. 3 لوگ تمام لوگوں سے اچھے تھے اور تینوں کے رنگ سیاہ تھے. سب سے پہلے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام حضرت بلال اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلام حضرت مہجہ اور حضرت لقمان حکیم جو کہ نوبی تھے. نوبی کا کیا مطلب؟ یعنی کہ نوبہ کے رہنے والے. اور حضرت لقمان کو یہ ساری باتیں کہاں سے حاصل ہوئیں؟ اس لیے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے شکر گزار بندے تھے. وہ ہر وقت اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے تھے. جو اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ کرتے تھے وہ اس کے اوپر راضی رہتے تھے. ایسے نہیں کہتے تھے کہ اللہ ایسا کیوں ہو گیا، یہ میرا بچہ آپ نے اپنے پاس کیوں بلا لیا، میں تو اسے بہت یاد کرتا ہوں، یا یہ میرے پیسے ختم کیسے ہو گئے، مجھے زیادہ پیسے چاہیے، یا میرا گھر چھوٹا کیوں ہے، مجھے تو بڑا سا گھر چاہیے. وہ ہر وقت اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے تھے. اور یہ تو آپ جانتے ہی ہیں، اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا ہے کہ کوئی جتنا بھی شکر کرے اس کو اس سے زیادہ چیزیں ملتی ہیں. حضرت لقمان نے اپنے بیٹے کو بہت سی نصیحتیں کیں. سب سے پہلی یہ تھی کہ بیٹا اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا، اور شرک بہت بڑا ظلم ہے. ہمیشہ اللہ تعالیٰ کو ہی سب سے بڑا ماننا، اسی کو جاننا اور اسی سے مانگنا. دوسری بات جو حضرت لقمان نے کی اپنے بیٹے سے وہ یہ تھی کہ ہمیشہ اپنے اماں ابا کی بات ماننا، انہیں کبھی بھی انکار نہ کرنا، چاہے وہ آپ کو کچھ بھی کہیں، چاہے وہ صحیح کہہ رہے ہوں یا ایسی بات کر رہے ہوں جو آپ کو پسند نہیں ہے. ہاں اگر وہ ایسی بات کریں جو اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہو تو پھر آپ کہہ سکتے ہیں کہ نہیں، ہمیں آپ کی نہیں اللہ تعالیٰ کی بات ماننی ہے. مگر اس کے علاوہ ہر بات جو اماں ابا کریں اس کو ماننا ہے. اور پھر حضرت لقمان نے اپنے بیٹے کو کہا، اے میرے بیٹے، پیارے بیٹے، لاڈلے بیٹے، نماز قائم کرو، نماز کبھی نہیں چھوڑنی، اور لوگوں کو اچھی بات کا بتاؤ اور بری بات کا بھی بتاؤ کہ وہ اس سے دور رہیں. اور پھر اگر آپ کے اوپر کوئی مشکل آ جائے یا کوئی آپ کا دل دکھائے تو اس کے اوپر صبر کرو، کیونکہ صبر ہی انسان کو بہت اوپر پہنچا دیتا ہے. حضرت لقمان نے اپنے بیٹے سے ایک اور بھی بات کہی. جانتے ہیں کیا؟ انہوں نے کہا کہ لوگوں کے سامنے اپنے گالوں کو مت پھلا کر رکھنا، ایسے اپنا منہ بنا کے جیسے ہر وقت غصے میں ہو یا ہم کوئی بہت بڑی شے ہوں. اور پھر زمین پر بھی اکڑ کر نہیں چلنا. جتنا مرضی ہم زمین پر اکڑ کر چلیں، ہم پہاڑوں جتنے لمبے نہیں ہو سکتے، ہم تو انسان ہی رہیں گے. آرام سے چلنا چاہیے، پیر مار مار کے نہیں، اور مسکراتے رہنا چاہیے، منہ پھلا کے نہیں. اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ جو لوگوں کے ساتھ خوشی سے رہتا ہے، مسکرا کے ملتا ہے، وہ لوگ اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے. مگر اگر وہ کسی سے ایسی غلط طریقے سے بات کرتا ہے اور اکڑ کر چلتا ہے تو اللہ تعالیٰ کو بالکل بھی ایسے لوگ پسند نہیں ہیں. دیکھا اچھے ساتھیوں، حضرت لقمان نے کتنی اچھی باتیں بتائیں اپنے بیٹے کو. حکمت صرف انبیاء کے پاس نہیں ہوتی، عقل مندی صرف اللہ کے پاس نہیں ہوتی، اور نہ ہی عقل مندی کا تعلق کسی کی خوبصورتی سے ہے یا بدصورتی سے. یہ تو وہ نعمت ہے جو ہمیں اس وقت مل سکتی ہے جب ہم اللہ تعالیٰ سے پکی دوستی کر لیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں وہ حضرت لقمان کی نصیحتوں پر غور کرنے، عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آج کے لیے اتنا ہی. کل آئیں گے ایک اور نئی کہانی کے ساتھ انشاءاللہ. ہر نماز کے بعد اپنے لیے اور تمام مسلمانوں کے لیے دعا کرنا مت بھولا کیجیے. اللہ حافظ. سنو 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 قرآن کی کہانیاں، رحمان کی نشانیاں، رحمان کی نشانیاں.